बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहतरम हाज़रीन, आज इस्लामी सूफ़ी वेलफेयर सोसाइटी के दस्ताखान से मैं मोहम्मद नदीम भट्टी और अपने साथियों के साथ आज फिर एक दफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा लाख लाख करोड़ करम है कि हमें इस दस्ताखान लगाने की अल्लाह ने तौफ़ीक अता की और आज ये दस्ताखान का आखिरी दिन है और यहाँ पर अफ्तारी हुई, नात खानी हुई, दुरूद व सलाम हुआ और दुआ हुई। तो मेरे साथ हमारे इदारा महनाजुल कुरान के सिपाही सलार जनाब एहसन अवैस साहब मौजूद हैं। तो आज इनको खुसूसी दावत पे बुलाया, इनका खिताब भी हुआ, इनका बयान भी हुआ, इन्होंने दुआ भी की। तो मैं इनसे ये पूछता हूँ कि ये 2-3 दिन मसलसल यहाँ पर आए हैं, इन्होंने यहाँ पर इस सोसाइटी में आकर क्या देखा और इस दस्ताखान के बारे में क्या कुछ हमें बताना चाहते हैं। एहसन साहब आप बताएँ। सबसे पहले तो सूफी अनवर मदनी दावर का वाले को बहुत बहुत मुबारकबाद कि उन्होंने असलाफ का वो तरीक़ाकार जो कि खानकाही निज़ाम का तरीक़ाकार था, जो सूफिया कराम का लंगर लोगों में तकसीम हुआ करता था बग़ैर किसी तफरीक के, तमीज़ के, बग़ैर किसी बात के कि कौन अमीर कौन गरीब, हर कोई अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह के अंदर आकर उस लंगर के अपने आप को शिफा याबी दिया करता था। उसकी ये खैरात बढ़ रही थी, बहुत खुशी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह तुम अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान की सातें, रहमतों की बरकतें, फिर उसके साथ रोज़ेदारों की अफ्तारियाँ, ये कर्मों की खैरात बरस रही थी। और इसका सेहरा बिलखुसूस सूफ़ी वेलफेयर सोसाइटी के सिर जाता है, साहिबों के सर जाता है, कि सूफ़ी साहब के मुरीदीन के सर जाता है, जिन्होंने ये सब इंतज़ाम किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें और बरकत अता फरमाए, आक़ा इस्लाम के सदक़े से, तवस्सुल से इनको और खुशियाँ अता फरमाए, हुज़ूर की कुर्बत में और जगह अता फरमाए, इनकी निस्बतों में और तरक्की अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इस बात पर और इस निस्बत के साथ कायम रहने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। शुक्रिया। अब हमारे साथ जनरल सेक्रेटरी सूफ़ी वेलफेयर सोसाइटी जनाब मोहतरम मुकाम शेख लियाकत साहब का आज मैं इंटरव्यू लेना चाहता हूँ। क्योंकि पूरा महीना इनकी ज़ेर क़यादत, सूफ़ी अनवर साहब की ज़ेर क़यादत और इन्होंने यहाँ पर निगरानी की। तो ये पूछते हैं, इनसे पूछते हैं कि आप ये दस्ताखान लगाया, इसमें क्या कौन सी कमी और क्या आपने देखा, हमें ये बताएँ। नाज़रीन, ये सूफ़ी वेलफेयर सोसाइटी में रमज़ान मुबारक की इफ्तारी का दस्तरखान, ये रमज़ान से 2 दिन पहले सूफ़ी अनवर साहब ने मदीना मुनव्वरा से अपनी ख्वाहिश का इज़हार फरमाया कि मैं ये चाहता हूँ कि मदीना की तरह यहाँ भी सुफ़रा लगना चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह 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 हमने सूफ़ी अनवर साहब के एक इंतहाई कमी बनकर हमारी टीम, जिसमें आपका खादिम शामिल है, शौकत अली कैसर साहब शामिल हैं, अपने नदीम भट्टी साहब और इनकी टीम, अपने मुश्ताक खान साहब और अनवर खान साहब और बाकी और दीगर मिनटुल्ला टीम ने माशाल्लाह अनथक कोशिशों के साथ इंतहाई मेहनत से ये माशाल्लाह पूरा महीना ये काम सर अंजाम दिया। मैं इन सब दोस्तों का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ और इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इनकी काविशों से, इनकी मेहनत से माशाल्लाह ये सुफ़रा इंतहाई खूबसूरती के साथ अंजाम दिया गया। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आने वाला साल हमारे लिए बरकतों का, रहमतों का साबित हो और अगले साल हमारी पूरी कोशिश हो कि इंशाअल्लाह ये सुफ़रा इससे भी ज़्यादा बेहतर तरीके से हम लगा सकें। इसमें अगर कोई कोताही, कोई गलती, कोई कमी रह गई है तो मैं अल्लाह ताला की बारगाह से भी माफ़ी का दरख्वास्तगार हूँ और आप महीनों से भी इसके लिए माज़रत चाहूँगा। अगर किसी किस्म की दिलासारी किसी की हुई हो, किसी किस्म की कमी रह गई हो तो उसके लिए मैं इंतहाई मदद ख़्वाह। और ये थे जनाब शेख मोहम्मद अहमद अली काफ़ी साहब। तो मैं यही बात कहूँगा कि आज सूफ़ी वेलफेयर सोसाइटी के दस्ताखान की इख्तितामी तकरीब पर यहाँ पर पूरा महीना जिन दोस्तों ने खिदमत की, अल्लाह ताला उनकी खिदमत को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। और हमारे बाबा जी के बड़े ही प्यारे लाडले साथी हैं, तो मेरी गुजारिश है कि उन्होंने भी बड़ी मेहनत किया, वो भी कुछ 2 अल्फाज अपने आज की बताएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सच्ची तो बात ये हमारा इसमें कमाल नहीं है, ये सारा कमाल अल्लाह पाक की तरफ से और हमारे हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جو ان کی طرف سے ہے، اور جو ہمارے پیر و مرشد الحاج خواجہ صوفی محمد انور مدنی صاحب، یہ سارا ان کا فیض ہے، یہ ہمارا اس میں کوئی کمال نہیں۔ ناظرین الحمدللہ ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں جو آئندہ رمضان شریف آنا ہے ہماری زندگی کرے، اسی طرح سفرہ پھر لگائیں۔ ناظرین ماشاءاللہ یہ جو داتا صاحب، یہ ہمارے پیر بھائی ندیم بھٹی صاحب، ان کے ماشاءاللہ پوری فوج نے بہت ہی اچھا کام کیا صوفی ویلفیئر سوسائٹی مدنی سفرے میں۔ ناظرین یہ بھی میری گزارش ہے، جتنے بھی لوگ ماشاءاللہ پورا رمضان یہاں مدنی سفرے میں روزہ افطار کرنے کے لیے آئے، جن کی بھی ہم سے کوئی دل آزاری ہوئی ہے تھوڑی بہت ہی، خدا را ہمیں معاف کر دیجیے تو، اور ہم سے راضی خوشی جائیں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی اللہ پاک نے ہمیں موقع دیا، زندگی دی تو پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اور ہم دعا کرتے ہیں حضور قبلہ عالم حضرت خواجہ صوفی محمد انور مدنی صاحب کے لیے کہ اللہ پاک ان کو عمر خضری عطا فرمائے اور سرکار کی بارگاہ میں با ادب رہنا نصیب فرمائے۔ اور ہمارے لیے ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ جب بھی روزہ رسول پہ جائیں، ہمارے لیے بلکہ پورے پاکستان کے لیے اور ان کے پیار کرنے والے جہاں جہاں بھی ہیں ان سب کے لیے دعا کریں، خصوصاً اور ہماری یہی ریکویسٹ ہے۔ آج انشاءاللہ ناظرین پھر انشاءاللہ پھر وہی بات ایک دفعہ میں کہتا چلوں کہ یہ ندیم بھٹی کی پوری ٹیم کو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں صوفی ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے۔ انہوں نے ماشاءاللہ پورا مہینہ بہت ہی اچھا کام کیا، کسی کو مایوسی نہیں ہونے دی، کسی کے یہاں ماشاءاللہ ہلچل نہیں پڑنے دی، لوگوں کو کھانے کے لیے اپنی جگہ پہ بٹھا کر بہت ہی اچھے طریقے سے انہوں نے لوگوں کی خدمت کی، اور ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ یہ تھے محمد شہزاد مدنی صاحب بھائی۔ تو میں اختتام پر یہ بات کہہ رہا تھا کہ ایسا سفرہ صوفی ویلفیئر سوسائٹی نے لگایا، نہ تو میں نے دیکھا تو نہ میں نے ایسے میں خدمت کی۔ مجھے یہ شرف حاصل ہے کہ صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے سفرے میں نے بطور انچارج، بطور خادم صوفی انور مدنی کا کام کیا، اور مجھے الحمدللہ جتنا مزہ، اور میں گزارش کرتا ہوں کہ یہاں پر بہت ہی اچھے انتظام کیے، پھر بھی ہمارے اندر بہت سی کمیاں، بہت سی خرابیاں تھیں جو انشاءاللہ اگر زندگی رہی، میری زندگی رہے نہ رہے، لیکن یہ جو آج میری پوری ٹیم یہاں پر موجود ہے، میں خدا کو حاضر ناظر جان کے یہ بات کہتا ہوں اور یہ ان سے حلف لیتا ہوں کہ جتنی دیر تک ہمارے پیر و مرشد قائم و دائم اللہ تعالیٰ ان کو رکھے، یہ دوست، یہ ساتھی آپ کے ہیں، آج بھی آپ کے تھے، کل بھی آپ کے ہیں، یہ آپ کے غلام ہیں صوفی صاحب، یہ سارے آپ کے غلام ہیں، یہ آپ کی امت میں سے ہیں۔ میں رہوں یا نہ رہوں، میری زندگی رہے یا نہ رہے، لیکن جتنی دیر تک صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے اندر دسترخوان لگے گا، یہ دوست آپ کے بازو بنیں گے، آپ کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر چلیں گے۔ اور میں ان دوستوں کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں جنہوں نے میری ہر آواز پر لبیک کہا۔ شیخ لیاقت صاحب نے جس دن ہماری ڈیوٹی لگائی تو میں نے سب سے پہلے اپنے بھائی ناصر کو بولا کہ یار یہ صوفی صاحب کا یہ کام ہے، انہوں نے بولا کہ آپ لاک کر دیں۔ ان کے بعد جس دوست کے پاس میں گیا الحمدللہ انہوں نے میری عزت رکھی، سرکار کی عزت رکھی۔ تو میں یہی بات کہتا ہوں کہ یہ وہ دوست ہیں جنہوں نے پورا مہینہ یہاں پر اپنا کاروبار چھوڑ دیا، اپنے خوشیاں چھوڑ دی، اپنا گھر چھوڑ دیا، اپنا پار چھوڑ دیا، کسی چیز کی پرواہ نہیں کی، انہوں نے صرف پیر و مرشد کا جھنڈا بلند کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کا جھنڈا بلند کرے۔ اور میں یہ بات پھر آج واضح طور پر شوکت علی قیصر صاحب یہاں پر موجود ہیں، شیخ لیاقت صاحب موجود ہیں۔ شیخ لیاقت صاحب میں آپ کو شیخ لیاقت صاحب میں آپ کی موجودگی میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اگر میں دنیا میں رہوں یا نہ رہوں، یہ دوست صوفی ویلفیئر سوسائٹی کا ایک حصہ ہیں۔ جب بھی آپ کو ان کی ضرورت پڑے یہ آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے چلیں گے۔ اور ایک اعلان اور میں کرنا چاہتا ہوں کہ شوکت علی قیصر صاحب کی جو افتتاحی محفل ہوتی ہے اور جو اختتامی محفل ہوتی ہے
وہ آج سے میں اپنی ذمہ داری لیتا ہوں. کوئی کسی کی ہمیں محتاجگی نہیں, ہم اپنے پیر کے غلام ہیں. پیر مرشد کی ہر آواز کو لبیک کہنے کے لیے تیار ہیں. میرے جسم کا آخری خون کا قطرہ بھی میرے پیر کے کام آ جائے تو میری دین اور دنیا میں زندگی سنور جائے گی. تو شوکت علی کیسر صاحب کو میں یہ مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ جو ساتھی آج موجود ہیں, آپ کو لنگر تقسیم کرنے کے لیے, برتن دھونے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہے. آپ ان غلاموں میں سے میرے ناصر بھائی ہیں, طارق بھائی ہیں, ان کو صرف آواز دے دیں. اول آپ آواز نہیں دیں گے تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے ایک جمع دار سے لے کر ایک افسر کی بھی خدمت کرنے کے لیے تو تیار ہیں. میں اسی اپنی خیالات کے اظہار کے ساتھ تمام صوفی ویلفیئر سوسائٹی کا محبت, پیار, خلوص سے شکریہ ادا کرتا ہوں. انہوں نے مجھے نکمے سے بندے کو عزت دی اور آج یہ مقام دیا. ان ساتھیوں کی وجہ سے مجھے مالک نے پوری دنیا میں انٹرنیٹ کے ذریعے عزت دی. تو میں تمام صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے ارکان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر دوبارہ اگلے سال, ہو سکتا اگلے سال نہیں تو پھر یہاں پر ہو سکتا ہے کہ میرے پیر و مرشد کرم کر دے تو مسلسل کوئی دسترخوان لگ جائے. تو نہیں رہا تو انشاءاللہ اگلے سال دیگر مجھے اجازت دیجیے. پاکستان لاہور سے شکریہ.